شیخ میسے جڑ کے بن جا تو غلام مصطفیٰ، شیخ میسے جڑ کے بن جا تو غلام مصطفیٰ، کون گے دو جا سنائے جو پیام مصطفیٰ، کون ہے دو جا سنائے جو پیام مصطفیٰ، کون ہے دو جا سنائے جو پیام مصطفیٰ، خاص ہے احسان آقا کا یہ مرشد پر میرے، خاص ہے احسان آقا کا یہ مرشد پر میرے، کون ہو سکتا ہے ورنہ ہم کلام مصطفیٰ، کون ہو سکتا ہے ورنہ ہم کلام مصطفیٰ، کون ہے دو جا سنائے جو پیام مصطفیٰ، کون ہے دو جا سنائے جو پیام مصطفیٰ، ساری عالم میں سنا سکتا نہیں کوئی ہمیں، ساری عالم میں سنا سکتا نہیں کوئی ہمیں، شیخ نے ہم کو سنایا وہ کلام مصطفیٰ، شیخ نے ہم کو سنایا وہ کلام مصطفیٰ، شیخ نے ہم کو سنایا وہ کلام مصطفیٰ، شیخ میسے جڑ کے بن جا تو غلام مصطفیٰ، کون ہے دو جا سنائے جو پیام مصطفیٰ، کون ہے دو جا سنائے جو پیام مصطفیٰ۔